अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे से होंगे। और यहाँ मैंने सितारा यासीन के माँ बाप की तस्वीर लगाई, वीडियो लगाई, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ कि कहाँ से आप लोगों को इनके चेहरे से बुराई दिखती है। मैं हेटर की बात कर रही हूँ। इतनी मासूमियत, इतना सादापन के बात करते हैं तो समझ नहीं आता, कहते हैं कि हमें क्या बोलें हम, ठीक है। और फिर इनके फादर से जब हमारी बात हुई तो उससे ये होता है कि वो बिल्कुल घुल मिल जाते हैं। ये होती है, देखिए, नेचर अलग होती है, कुछ ज़्यादा बोलता है, कोई कोई कम बोलता है। और जिस एज में ये लोग हैं, इनको जो है ना कोई चाहिए होता है कि हमसे कोई बात करे, हम अपनी शेयर करें, हम अपनी ज़िंदगी के बारे में बताएं कि हमने कहाँ कहाँ कैसे वक्त गुजारा, कैसे हम हालात से गुज़रे और किस हालात को हमने देखा है। और मतलब इतनी चीज़ें माशाल्लाह से वो बातें कर रहे थे, मुझे नहीं समझ आ रहा था। मैं तो यही कहूँगी, ऐसे बदकिस्मत होते हैं बच्चे जो अपने माँ बाप को इस तरह से इस हाल पे छोड़ा होता है, उनको अहमियत नहीं देते। और वो माँ बाप जो माशाल्लाह से हर चीज़ में इनके खड़े होते हैं, हर परेशानी में। पहली सवाल का जवाब तो मैं ज़रूर देना चाहूँगी कि बहुत से लोगों ने मुझसे ये कहा ये इनके फादर नहीं है, ठीक है, वो इनके चाचू। पहली बात तो इसमें ये है कि सितारा की जब अम्मी की जब पहली शादी हुई थी तो उससे उनके 3 बच्चे थे। फिर जब दूसरी शादी हुई, फिर इनके तीसरी शादी हुई, दूसरी शादी में सितारा है, उसके भाई है, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, अपना बाप समझ के अपने आप को बाप की जगह रख के उन तीनों बच्चों की शादी की। तो इस तरह तो वो भी बाप नहीं हुआ, ठीक है। लेकिन क्या है कि बाप मतलब है, आप उसको बोले या ना बोले, बाप है। तो फिर इसी तरह तो पहले वाले भी बाप नहीं हुआ उनके पहले बच्चों का, जो दूसरा बाप है सितारा यासीन का, लेकिन उसने बाप के फ़राइज़ अंजाम दिए। तो फिर ये जो तीसरी शादी सितारा की अम्मी से हुई, तो फिर ये बाप क्यों नहीं है? ये भी बाप है, ये भी सारे फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे, क्योंकि माँ तो एक है ना, माँ को तो संभाल रहे ना। और दूसरा ये कि आप उस आदमी को, जो भी है, मैं आदमी तो नहीं बोलूँगी, वो मैं उनको बोलूँगी एक अजीम शख्सियत, आप उनको नाम से बुला रही हैं। आप लोगों में इतनी शर्म हया नहीं होती है कि हमें निकाल दिया, हमें ऐसे कर दिया। खैर, बहरहाल आपका अपना मैटर है, लेकिन अपने अल्फाजों को सही इस्तेमाल किया करें कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। लेकिन यहाँ मैं ये कहूँगी कि वो फादर ही है सितारा यासीन के। अब उसको चचा कहना, चचा कब चले, आपका पहला वो था, उस पे पहला आप कह सकते थे कि रिश्ता है उनका, लेकिन फादर है वो, जब निकाह में उनकी अम्मी आ गई है। और काफ़ी लोगों ने मुझे बड़े गलत कमेंट्स करे, क्योंकि वो हेटर्स की तरफ से होंगे। लेकिन मैं यही कहूँगी कि आप सितारा यासीन के माँ बाप को जो आपने कमेंट्स मुझे किया है, जिसने भी किया था, तो वो मुझे लग रहा है शायद उसने डिलीट भी किया, लेकिन मैं उसको जवाब दूँगी कि उसके उन लोग माँ बाप के चेहरे पे उन्होंने बोला था। तो मैं ये कहूँगी कि डियर, आपने जैसे सितारा के माँ बाप को बोला है, तो मैं वो अल्फाज आपके माँ बाप के लिए दोहराती हूँ कि वो अल्फाज आपके माँ बाप पर जाते, कि आपके माँ बाप पे शायद ऐसी शक्ल पे XYZ जो आपने बोला अल्फाज, वो मैं नहीं दोहराना चाहती। वो आपके माँ बाप शायद इस तरह के होंगे, शायद आप अपने माँ बाप को नहीं इस तरह से चाहते होंगे, पसंद नहीं करते होंगे, तो आप इसीलिए दूसरे के माँ बाप को जो दिल में आया उठा के, मुँह उठा के बोल दिया। आप लोगों में तमीज़, हया सब कुछ ख़त्म होता जा रहा है। आप लोग व्यूज़ और वीडियो बनाने के चक्कर में इतने पागल होते जा रहे हैं कि आपको तमीज़ भूल गए कि किसी के माँ बाप पे किस तरह से रिएक्शन देना चाहिए। रिएक्शन दो, लेकिन अपनी हद पार मत करो, ठीक है। आप लोगों के बहुत मैसेजेस गलत भी आए थे, लेकिन काफ़ी लोगों ने पसंद किया। जो ज़ाहिर सी बात है अच्छे सोच वाले होंगे, उनको उनके माँ बाप पे अच्छी ही वाइब्स आ रही है, आप लोगों को नहीं आ रही, क्योंकि आप लोग जलन हसद में इतने डूब गए कि आप लोग बिल्कुल पागल हो गए कि आपको समझ नहीं आ रहा आपको बोलना क्या है। और यहाँ मैं ये कहूँगी कि बदकिस्मत है वो लोग जिन्होंने अपने बाप की कदर नहीं की। मैं इनके बाप के बारे में एक बहुत अच्छी बात आप लोगों को बताने वाली थी। मैं लाइव करूँगी, स्पेशल लाइव करूँगी, जो उनके हकदार हैं मैं करूँगी इंशाल्लाह, लेकिन आज नहीं, कल का है मेरा इरादा, मैं कल करूँगी लाइव सितारा यासीन के पेरेंट्स पर। तो
میں نے سوچا تھا میں ان کے بارے میں بتاؤں، لیکن پھر میں نے جب آپ لوگوں کی ویڈیوز دیکھی، آپ لوگ کے کمنٹس دیکھے، تو میں نے کہا نہیں، یہ اس قابل نہیں ہے کہ ان کو ستارہ کے باپ جو ہے ان کے بارے میں یہ بتایا جائے کہ وہ کس طرح کے عظیم شخصیت ہیں، کیا مقام رکھتے ہیں۔ سب کچھ بتاؤں گی لیکن وہ پوائنٹ نہیں بتاؤں گی، کیونکہ اگر اس پہ مذاق اڑا تو وہ پھر حد پار ہو جائے گی، وہ ان کے لیے غلط ہو جائے گا، ٹھیک ہے، وہ ان کی آخرت خراب ہو جائے گی، کیونکہ وہ ان کو پتہ نہیں ہے ان کے باپ کس مقام پر پہنچے ہوئے ہیں۔ مجھے تو حیرانگی ہوتی ہے ایسے بچوں پہ جو اپنے ایسے ماں باپ کی قدر نہیں کر رہے۔ بھلے ماں باپ جیسے بھی ہو، جو بھی ہو، لیکن ماں باپ ہوتے ہیں۔ لیکن جو ستارہ کا جو باپ ہے اس وقت، میں چاچا نہیں بولوں گی، باپ ہے، کیونکہ ماں کے نکاح میں ہے تو وہ باپ ہے۔ اس نے ہاتھ رکھا ہے ستارہ کے سر پر، شفقت والا باپ والا ہاتھ رکھا ہے، اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، تو میں باپ کہوں گی۔ تو میں نہیں برداشت کر سکتی کہ کوئی ان کو اس بات پہ پوائنٹ آؤٹ کرے، تو میں بہرحال وہ چیز نہ بتاؤں۔ حالانکہ میرا ذہن سمجھ نہیں آ رہا میں کہوں یا نہ کہوں، لیکن میرا دل نہیں چاہ رہا۔ دوسری بات یہ کہ میں کافی لوگ کہتے ہیں کہ ستارہ کی ماں اس وقت حالات میں آ گئی کہ جب کہ وہاں اس بیٹی کو اس وقت ضرورت تھی، تو بات سنیں، ماں ہر وقت تو کھڑی رہی ہے، ہر وقت کھڑی رہی ہے، کوئی پہلی اولاد تو نہیں ہے ان کی، 5ویں 6ٹھی ہوگی ماشاءاللہ سے ان کی جو ہوگی، تو ہر بچے پہ تو وہ کھڑی رہی ہے۔ کیا اب اس ماں کا یہی کام رہ گیا ہے اسی طرح خدمت کرتی رہے؟ اب ایک اولاد میں وہ نہیں آئی ہے تو آپ اس کو رگڑ دو، کیا مقصد ہے؟ یہ تو دیکھو پچھلا کہ مستقل وہ کھڑی رہی ہے، کس بہاف پہ وہ اولاد جاب کر رہی تھی، ماں کی وجہ سے تو جاب کر رہی تھی، ماں پورا گھر سنبھالتی تھی۔ اب ماں کی یہ ایج ہو گئی ہے کہ ان کو دیکھا جائے تو ان کو نہیں دیکھا جائے گا، بس وہ دیکھتی رہے۔ یہ کس کتاب میں لکھا ہے؟ آپ لوگوں نے تو ماں کا حق چھین لیا، بس صرف بچی نظر آ رہی، وہ بھی ایک حد ہوتی ہے، حد آپ لوگوں کی سوچ پر کہ آپ لوگ کس سوچ کے مالک ہیں۔ بہرحال دو بہنوں کی لڑائی میں اپنے آپ کو اتنا مت ڈبائیں کہ آپ لوگ اچھے اور برے کی تمیز بھول جائیں۔ لیکن بہرحال کافی حد تک اس پہ آ رہی ہے چینجنگ آ رہی ہے، لیکن میں یہاں ایک چیز ضرور بولوں گی کہ میں نے ایک بلدی ہے اس کو میں دیکھ رہی ہوں، سپورٹرز کو میں کہوں گی کہ پلیز خدا را سوچیں سمجھیں اس عورت پہ۔ ایک عورت ہے، میں نام نہیں لوں گی کیونکہ میں نے اس کی ایک جگہ وائس نہیں سوری لائف میں تھی، وہ کہہ رہی ہے کہ یہ لوگ ان کی کمی تھی، یہ بھی آ گئے اور ان کا بھی چینل ہو گیا۔ اس وقت پہلی سمجھی، پھر ہماری طرف کی ایک بندی کا چینل آئے تو اس کے چینل پہ آ کے اس سے بات کری، تو میں یہ کہوں گی خدا را پہچانیے، آپ کے ہی سپورٹ میں آئے ہیں کچھ لوگ، لیکن اس میں کچھ لوگ ایسے ہیں تو ان پہ یقین نہ کرے، اندھا اعتماد مت کرے۔ ہاں بات کرے، سب کچھ کرے، لیکن اندھا اعتماد مت کرے۔ کچھ لوگ ایسے آئے ہیں جو ابھی بھی ان کے دل کالے ہیں، ٹھیک ہے، میں نام نہیں لوں گی، میں نے جو آپ کو اشارہ دے دیا اس سے اندازہ ہو جانا چاہیے۔ تو بہرحال میں کروں گی لائیو انشاءاللہ کل ستارہ یاسین کے والدین پہ۔ میں ان کی عظمت کو سلام کہتی ہوں، لاکھ یہ لوگ برا کہ ان کی شکلوں پہ لعنت کہنا چاہیے، شکل پہ لعنت ویسے کہنا نہیں چاہیے، لیکن غصہ اتنا ہے کیونکہ ان لوگوں نے ان کے ماں باپ کی شکلوں پہ بولا ہے، اس لیے میں نے بولا یہ۔ لیکن بہت غلط کرا ہے ان لوگوں نے، حرکتیں کر رہے ہیں کہ ان کے ماں باپ کو ٹارگٹ بنا رہے ہیں۔ تو مجھے اصل میں نزلہ بہت ہو رہا ہے، تو ہو سکتا ہے آواز میں کچھ ایسا ہو چینجنگ، لیکن انشاءاللہ میں کل لائیو رکھوں گی اور آپ لوگوں سے شیئر کروں گی باتیں کہ مجھے کس طرح کے فیلنگ ہوئی ہے ان لوگوں سے بات کر کے، کیا ہوا ہے اتنا، مطلب بہت میرا دل خوش بھی ہوا ہے، اداس بھی ہوا ہے ان ایسے بچوں پہ جنہوں نے ان کی قدر نہیں کری، تو اور ستارہ قدر کر رہی ہے تو ان پر ان کو جلن ہو رہی ہے۔ لائیو کروں گی، لائیو پہ کھل کے بات کریں گے، ٹھیک ہے، آپ کے بھی خیالات سنوں گی اور اپنے بھی خیالات بتاؤں گی کہ میں ان سے مل کر آئی ہوں تو کیا کیا میں نے دیکھا ہے، میں اپنا آنکھوں دیکھا بتاؤں گی اور بالکل صحیح بات بتاؤں گی۔ تو چلیے مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور لائک کریے گا، کمنٹس کریے گا، ایسے ہی سپورٹ کریے گا۔
لیکن خدا را ایسے سپورٹ نہیں کریے گا کہ اگر میں کوئی ویڈیو جیسے ستارہ کے لیے نہیں بنا رہی ہوں یا کیس کی اپڈیٹ نہیں دے رہی ہوں تو آپ لوگ مجھے کمنٹس کرتے کہ ہم آپ کو انسب کر رہے ہیں، تو ایسے سپورٹ نہیں کریے گا کہ اگر میں کیس کی اپڈیٹ نہ دوں تو آپ مجھے انسب کر کے چلے جائیں۔ آپ لوگ مجھے دل سے سپورٹ کریں، جیسے میں آپ کو دل سے ہر بات شیئر کرتی ہوں، تو خدا کے لیے مجھے آپ دل سے پیار کریں، جیسے سب لوگ مجھے کرتے دوسرے میرے سپورٹر، تو ایسے ہی کریں۔ یہ نہیں کہ ہر تھوڑے دیر بعد انسب کریں، تھوڑی دیر بعد سبسکرائب کریں، تو ایسے نہیں، دل سے کریں، جو بھی ہو، کم ہے زیادہ جو بھی ہے، لیکن دل سے کریں کہ ہر ویڈیو میری دیکھیں اور ہر بات پہ اچھے کمنٹس کریں، مطلب جو بھی میری آنے والی ولاگنگ کرتی ہوں سب کچھ ویڈیو جو ہے سب وہ دیکھیں آپ لوگ، اور آپ لوگ اچھے ہیں، آپ دل سے ستارہ کو سپورٹ کرتے ہیں، مانتی ہوں، ٹھیک اسی طرح ہمیں بھی آپ لوگوں کی محبت چاہیے، تو اس لیے پلیز دل سے سپورٹ کریں مجھے، اور مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا آپ کو میری باتیں کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔